अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो जेके रेवोल्यूशन और मैं हूं आपका मेज़बान जावेद खान। नाज़रीन, अगर हमारे माशरे की बात करें, हमारे कौम की बात करें तो बहुत सारे बदलाव दिखे हैं। अगर बात करें बदलाव की तो एक बड़ा बदलाव जो है डिस्ट्रिक्ट गांदरबल के बाबा वाइल इलाके में दिखा है। जी हाँ, यहाँ ये बदलाव हुआ है कि जिस तरीके से बेटियों का बाप जो है मजबूर होता था आखिरकार उनकी शादी होगी और उनमें जो है दहेज के कई तर सवाल उठते थे और कई तर जो है इस पर सवाल बनाए भी जाते थे। मगर वाहिद बाबा वाइल एक ऐसी जगह है जहाँ पे डॉरी फ्री विलेज बनाया गया, यानी कि कोई दहेज का लेन देन नहीं होगा और अगर कोई ऐसा काम करता है दहेज का या फिर देता है दहेज या फिर लेता है, उसको जो है ना मकबरे में जगह मिलेगी और ना ही अपनी सोसाइटी में जो है जगह मिलेगी। आप इसी सब पे हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए यहाँ के एक लोकल बाशिंदे। मज़ीद इनसे जानते हैं कि आखिरकार समाज में ये सोच पैदा करने में बड़ा अरसा लग जाता है और बड़ी मुश्किल से लोग जो है इस पर आमादा होते हैं। तो मज़ीद बात करते हैं इनसे और जानते हैं आखिरकार कब ये सोच इनके दिमाग में आई, यहाँ गाँव वालों के दिमाग में आई और कैसे आमादा हुए सब बातचीत करने पे। तो सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ शाह है जी। तो मैं इस गांव का सरपंच भी हूँ जी। और एक सोशल वर्क भी कर रहा हूँ यहाँ डावरी पे। तो ये जो मेरा गांव है ये श्रीनगर से तकरीबन 30-32 किलोमीटर दूर है। जी। तो डिस्ट्रिक्ट गांदरबल में वाक़ा है, पहाड़ियों के दामन में है। तो मेरा जो ये गांव है इसके मुल्क के इलाके भी है, कुछ छानार है, वरपश है, गोटली बाग है, वाइल वुडर है। तो बहुत सारे ऐसे इलाके आते हैं इसके साथ जिन्होंने अब ये भी शुरुआत जो हमने की थी डावरी की, तो उन लोगों ने भी शुरुआत की इसकी। तो इसका सबसे पहले जो रीज़न हो गया था ये तकरीबन 85 में हुआ था। 85 में कुछ ऐसा थोड़ा मामूली सा कोई वाक़ा हो गया था। तो जो मेरे वालिद साहब हैं वो इस गांव के प्रेसिडेंट हैं। तो उन्होंने उस टाइम एक कमेटी एक तश्कील दी है, नो टू डावरी। तो यानी उनने उसी वक्त जहेज़ पे बैन यहाँ पर लगा दी। उस वक्त उन्होंने कुछ अपने हिसाब से थोड़ा बहुत मतलब गरीबी थी क्या थी, तो उस हिसाब से क्या रखा था, लड़के वालों को देना पड़ता है, लड़की वालों को नहीं देना पड़ता है। तो तकरीबन 2003 में फिर एक कागज़ बनाया गया। अब भी हमारे पास है, वो जो हमारे इमाम साहब है उनके पास भी है वो, क्योंकि वो भी उस कमेटी के एक हिस्सा थे। तो उनमें एक दो बंदे जो है वो रहलत कर गए हैं। एक था उनमें हाजी मोहम्मद सईद शाह साहब, एक थे जलालुद्दीन शाह साहब और मेरे वाले साहब जो प्रेसिडेंट थे नूर मोहम्मद शाह साहब और मौलाना बशीर अहमद शाह साहब। तो बशीर अहमद शाह साहब जो है वो हमारे मस्जिद कमेटी के एक मेंबर भी हैं और वो मस्जिद के जो हमारे इमाम हैं, इमाम जामिया भी है, रह चुके हैं, अभी भी है, हाल हयात है। तो उन लोगों ने फिर से तश्कील दी 2003 में इसको। तो 2003 के बाद पिछले कोई 4-5 महीने पहले फिर से उसको तश्कील दिया गया। तो हम लोगों ने यहाँ पे तकरीबन 50,000 रुपया 53,000 रुपया रखा है शादी के लिए। उसमें हमने 30,000 रुपया रखा है खर्चा, जो लड़की का कपड़ों पे खर्चा आएगा या बाकी अखराजात पे खर्चा आएगी 30,000 रुपया। और 20,000 रुपया एक हक महर रखा है कि चूँकि इस्लाम में ये जायज़ नहीं है कि हम एक हद देख रखे हक महर का। इस्लाम इसमें मतलब शरीयत इजाज़त नहीं देता है। तो क्या है कि हमने इसलिए एक हद देख रखी है यहाँ पे, ताकि कोई गरीब लड़का भी 20,000 रुपये दे कर अपनी मजदूरी करके उसकी भी शादी हो जाए। दूसरी बात यह है कि 3,000 रुपये हमने रखे हैं बुरके के लिए, वो भी लड़के वालों को देना पड़ता है। यानी टोटल में 53,000 रुपया एक लड़के वालों को लड़की वालों की तरफ देना पड़ता है। दूसरी और एक बात मैं कहूँगा, ऐसा यहाँ नहीं है कि यहाँ के लोग अनपढ़ है या मतलब पिछड़े हुए गाँव से है या कुछ, वो मसला नहीं है। यहाँ के लड़कों में भी और लड़कियों में जितने भी नौजवान तबके हैं उनकी तालीम में भी बहुत है। MSc लड़के पढ़े हुए हैं, PG किए हुए हैं, B.Ed है, M.Ed है और मुलाजिम पेशा भी है। यहाँ पर ज़्यादातर हम लोग ड्राई फ्रूट से काम करते हैं, ड्राई फ्रूट का काम ज़्यादा होता है यहाँ पर। और साथ ही मुलाजिम भी बहुत सारे हैं। यहाँ हमने एक ऐसा कानून बनाया कि अगर चाहे करोड़पति भी हो उसके लिए भी यही कानून है। तो एक बिल्कुल जिसको 2 वक्त की रोटी मुश्किल से मिलेगी उसके लिए भी यही कानून हमने रखा है, क्योंकि हमने यहाँ पर इक्वलिटी दी है, ये हमने यानी बराबरी दी है। हमने यहाँ पर ये नहीं सोचा कि एक करोड़पति है और एक गरीब बंदा है, ये चीज़ हमने नहीं सोची है।
ہم نے یہی سوچا ہے کہ انسان انسان ہے، بالکل چاہے وہ کچھ بھی ہو، معاشرے میں چاہے کوئی بھی طبقہ ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، جین ہو، یا کوئی بھی طبقہ ہو، ایک ہی سیم، دیز آر ایکول، کیونکہ بالکل ایکول ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہے۔ الطاف صاحب آپ سے ایک اور بات جاننا چاہوں گا کہ ہمارے سماج کی بات کریں، ہمارے معاشرے کی بات کریں تو بہت مشکل ہوتا ہے آمادہ کرنا ایک چیز پہ ایک جٹ ہونا، تو کیسے آپ لوگوں نے جو ہے ان کو سمجھایا، لوگوں کو ایک جٹ کیا؟ کیونکہ ہمیشہ جو ہے ہماری قوم میں کوئی ایسا انسان کھڑا ہو جاتا ہے جو نہیں جی ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو کیسے آپ نے لوگوں کو ایک جٹ کیا؟ جی ایکچولی ایسی بات ہے کہ جب تک ہم اپنے آپ میں سوچ نہیں لائیں گے تب تک ہم جوانوں میں سوچ نہیں لا سکتے ہیں۔ جی جب میں خود میں سوچ لاؤں گا تو ایکچولی جو میرے آنے والی نسلیں ہوں گی، جو ہماری آنے والی نسلیں ہوں گی، جو بھی نوجوان ہوں گی، وہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے بزرگ لوگ، ہمارے گاؤں کے بڑے یہ کیا کر رہے ہیں، تو یہ تو ضروری بات ہے وہ بھی اس راستے پہ چلیں گے۔ بالکل تو یہاں پر ایسی بات نہیں، یہاں کے نوجوان جتنے بھی ہیں وہ ویلکم کریں ہمیں، بالکل اس بات کے لیے ویلکم کریں، آپ کسی سے بھی پوچھیں، وہ یہی چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ شادی ایک رسم ہے، یہ رسم بن جائے۔ ایکچولی ہے بھی شادی تو بزنس ہے، میرے حساب سے بزنس ہے، اور جو اصل میں نکاح ہے وہ تو الگ چیز ہے۔ ہم نے نکاح رکھا ہے یہاں پر، شادی نہیں رکھی ہے۔ اب دیکھو شادی میں کتنا خرچہ ہوتا ہے، لاکھوں کا خرچہ ہوتا ہے، یعنی جی دیگر اخراجات مطلب دیگر اخراجات پہ کتنے خرچے ہوتے ہیں ایسے، وہ جو ضائع ہوتا ہے اس سے بہتر ہے کہ وہ بچا لے، کسی غریب کو دے دے، بالکل صحیح، اس سے ایک غریب بیٹی کی شادی بھی ہو سکتی ہے۔ یہی ہم نے یہاں پر سوچ رکھی ہے۔ اب انشاءاللہ ایک بات ہے کہ یہاں پر جو ہمارے ملک کا علاقہ ہے، جیسے چھانہار ہمارا نزدیکی سب سے نزدیک علاقہ ہے، تو اب وہ لوگ بھی یہی فالو کر رہے ہیں، ہمارے مطلب فالو کر رہے ہیں، کیونکہ ان لوگوں میں بھی تھوڑا سا بڑھ گیا تھا، ان کا چینج آیا تھا۔ اب نے بھی سوچا نہیں ہم بھی یہی کریں گے۔ یہ تو مطلب ایک جب ہم جو شمع ہم نے یہاں جلائی ہے، انشاءاللہ یہ شمع تو ہم نے یہاں جلائی لیکن اس کی روشنی دور دور تک پھیلی ہے انشاءاللہ، ضرور ضرور۔ تو میری طرف سے ایک میسیج ہر کسی کو، ہر کسی چاہے مسلمان ہو چاہے کوئی بھی ہو، ہندوستان کے، میں پورے ورلڈ کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ چیز بند کرو، یہ بزنس بند کرو۔ آپ دیکھو ہماری طرف ہم کیسے شادیاں کرتے ہیں تاکہ ہمارے جو لڑکیاں ہوں ان کی ایج نہ چلی جائے۔ یہاں ایک ایج ریٹ ہم نے رکھی 25 سال سے اوپر، یہاں کوئی ایسا لڑکا یا لڑکی نہیں ملے گا آپ کو جو شادی کے بغیر ہوگا۔ بہت اچھی بات ہے، بالکل اسلام میں بھی جائز ہے کہ جی جلدی شادی کریں۔ جی تو الطاف صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر بابا وائل کی بات کریں، اس میں تو بھرپور تبدیلی نظر آئی ہے، مگر جو باقی گاؤں ہیں، اگر باقی گاؤں کی بات کریں تو کبھی کوئی ایسا سوال اٹھتا ہے آپ یہ چیزیں کیوں نہیں کرتے ہو، یا پھر ایسا شادی کا نیوتا جب آتا ہے تو اس میں یہ چیز کو دیکھ کے واپس ہٹ جاتے ہیں؟ جی نہیں، ابھی تک ایسا نہیں ہوا ہے، شکر اللہ کا، الحمدللہ ابھی تک ایسی بات نہیں ہوئی کہ ملک کے گاؤں کے جو بھی ساتھی گاؤں انہوں نے ہمیں ساتھ دیا ہے۔ ہم نے اس کے لیے بھی ایک ایسی تجویز رکھی ہے کہ چاہے اگر ہم یہاں کی لڑکی کسی دوسرے گاؤں میں دیں تو ہم پہلے سے بولے، رشتہ مانگنے سے پہلے ہم سے لکھ کر لیتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے بالکل یہ چیز بین کیا ہے، اگر آپ کو رشتہ کرنا آپ کر سکتے ہیں، نہیں کرنا ہے تو ہم اس میں آپ کو کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم دوسرے گاؤں سے لڑکی لاتے ہیں، ہم ان کو بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نہ جہیز لیتے ہیں نہ دیتے ہیں، ہم نے اس چیز پہ بین کیے۔ ہم نے بہت سارے علاقوں سے لڑکیاں لائی ہیں یہاں شادی کے لیے، ان کی شادیوں میں آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں، آج تک ان کو کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ نے کیوں نہیں کچھ لایا۔ بالکل صحیح، چاہے وہ امیروں کی ہو یا غریبوں کی۔ مگر ہمیشہ دیکھا جاتا ہے ہمارے معاشرے کی ایک بات ہے نا، جب شادی ہو جاتی ہے نا جناب، تو شادی کے بعد جو اگر اونچ نیچ ہو جائے یا پھر لڑائی جھگڑا ہو جائے تو ہمیشہ جو ہے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ اس وقت یہ نہیں لایا، فلانے کے بیٹے نے یہ لایا، بیٹی نے یہ لایا، تو اس چیز میں کیا رد و عمل ہے؟ ایکچولی کیا ہے کہ ہمیں اپنے گھروں کو بدلنا اس کے لیے، یہ جو جہیز کی بیماری ہماری گھروں سے پیدا ہوتی ہے، ہماری بہو بیٹیوں سے پیدا ہوتی ہے، یہ تو سیدھی سی بات ہے۔ اگر گھر کی عورتوں کو ہم یہ چیز نہ سمجھائیں کہ یہ چیز غلط ہے، وہ سمجھے گی نہیں۔ ان کو باتیں کرنے دو، لیکن ان کو سمجھانا ہے صحیح کیا ہے غلط کیا ہے۔ ہم اگر کسی کی لڑکی یہاں بیاہ کر کے لاتے ہیں تو ہم اس کو اپنی بیٹی سمجھ کر گھر میں لاتے ہیں، یہ نہیں سمجھتے کہ دوسری کی بیٹی ہے، نہیں، ہم اس کو بہو نہیں سمجھتے بلکہ اپنی بیٹی سمجھے۔ ہم نے ان کو بھی آزادی دی، چاہے وہ پڑھے چاہے مطلب کچھ بھی کرے، ہم نے ان کو کھلی چھوٹ دی ہے اس بات کے لیے۔ تو ہمیں صرف پہلے اپنا سوچ کو بدلنا ہے، اپنے گھر والوں کی سوچ کو بدلنا ہے، آہستہ آہستہ انشاءاللہ یہ تو پھر ہر کسی کے ذہن میں ہو جائے گی کہ یہ بات غلط ہے۔ الطاف صاحب ایک آخری سوال رہے گا کہ اگر اس کے خلاف کوئی جاتا ہے گاؤں میں تو اس کے لیے کس طریقے کے اقدامات لیے جاتے ہیں اگر اس چیز کے خلاف جاتے ہیں؟ جی کیا ہے کہ ہم نے اس کے لیے ایک سوشل بائیکاٹ کیا ہوا ہے، ہم نے گاؤں میں اناؤنسمنٹ بھی کیا، ہم نے ایک کاغذ ایک بھی بنایا ہے کہ اگر کوئی بندہ یہاں جہیز کے خلاف جائے گا، سب سے پہلے اس کے لیے سوشل بائیکاٹ، یعنی اس کے لیے اس کو قبرستان کے لیے الگ جگہ کرنی پڑے گی۔
नंबर 1। नंबर 2, हम उसको मस्जिद में आने से रोक नहीं सकेंगे, लेकिन फिर भी उसको ये डर रहता है कि मैंने कोई गलती की है, वो नहीं आ सकता है। वो एक अलग थलग पड़ रहा है, हाँ, क्योंकि माशरे से अलग थलग वो खुद ही समझता है कि अगर मैं गाँव से अपने माशरे से अलग थलग पड़ गया तो कल को चाहे मुझे मरना है या खुशी हो या गम हो तो मुझे साथ कौन देगा, हम उसको साथ देते नहीं। वैसे शुक्र अल्लाह का आज तक ऐसा वाक़ा नहीं आया, आज तक ऐसा वाक़ा नहीं आया। अल्लाह आगे भी ना लाए। तो नाज़रीन आपको बता दूं, अगर सोच आपको बदलनी है तो एक इंसान ही काफ़ी है पूरे माशरे की सोच बदलने के लिए। अगर एक इंसान मिसाल लेके चलता है तो हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं उनके पीछे मिसाल लेके चलते हैं। ये तो वही बात हुई कि अकेला ही चला था जानिब मंजिल, लोग साथ देते गए और कारवां बनता गया। आगे अपडेट में फिर से मिलते हैं, आप देखते रहिए जेके रेवोल्यूशन जावेद खान के साथ।